अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी इन्फो चैनल। आपका दिन कैसा रहेगा? 21 अप्रैल 2025। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्ज हमल से। आज आप चाहे तैयार हों या ना हों, आपके जज्बाती दरवाजे को खोलने पर काम किया जाएगा। अगर आप पहले से किसी ताल्लुक़ में हैं तो आप और आपके शरीके हयात को बैठकर एक तफसीली गुफ्तगू करनी चाहिए। ईमानदारी की आला सतह को नुमायां करना ज़रूरी है, जो गहरी समझ और रोमानी मोहब्बत की तरफ ले जाती है। अकेले अफराद खुद को रोमानी इम्कानात के दरमियान पाएंगे। घबराने से बचें और दानिशमंदी से फ़ैसले करें। आज के दिन आपके काम की सूरत हाल में मुस्तकबिल की सिमत के लिए गौर व फिक्र करना बेहतरीन और मौजू फ़ैसला होगा। किसी चैलेंज को पीछे मुड़कर देखने की वजह ना बनाएं, उसे अपनी ताकतों, कमज़ोरियों, मौक़े और ख़तरात पर दोबारा गौर करने का ज़रिया बनाएं। ये अचानक तसादम हो सकता है, जैसा कि कोई चीज़ जिसकी वजाहत आपने पहले नहीं की आज सामने आ सकती है। अपना सर बुलंद रखें और किसी भी मामूली मसले को अपने एतमाद को मुतासर ना करने दें। माली मामलात आज गहरे गौर व फिक्र का मुतालबा कर रहे हैं। गैर ज़रूरी ख़रीदारी से अपने बटुए को हल्का ना करें। अपनी बचत को बढ़ाएं और स्ट्रेटेजिक सरमायाकारी पर गौर करें। आज छोटे और मोहतात इक़दामात करें जो आने वाले दिनों में बेहतरीन नताइज दे सकते हैं। जज्बात में बह जाने से गुरेज करें और माली मामलात में एहतियात से काम लें। सेहत के मामले में आज आपको मुतवज्जा होना चाहिए। आज बेदारी का दिन है कि आप अपने सर और ऊपर वाले जिस्म के पर ख़ास तवज्जो दें, ख़ासतौर पर आँखों, पेशानी और गर्दन जैसे हसास एरियाज़ पर। अगर इनका ख्याल ना रखा गया तो ये एक संगीन मसाइल पैदा कर सकते हैं। तनाव या दबाव के वक्त मामूली सर दर्द या तकलीफ ज़ाहिर हो सकती है। सुकून के लम्हात, मुराकबा या हल्की वर्जिश के ज़रिए अपने आप को आराम दें। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। टॉरस यानी बुर्ज सौर। मोहब्बत के मामले में आज गहरी ताल्लुकात की इम्कानात हैं, लेकिन इसके लिए सब्र और वक्त दरकार होगा। अगर आप किसी ताल्लुक़ में हैं तो हकीकी बहस के लिए रास्ते खुले रखें। चंद छोटी गलतफहमियाँ पैदा हो सकती हैं, लेकिन सुकून के साथ माहौल को बरकरार रखें ताकि हर चीज़ वाज़ेह हो सके। अगर आप अकेले हैं तो ताल्लुकात में जल्दी ना करें। किसी को अच्छी तरह जाने बगैर कोई पुख्ता अहद ना करें। पेशा वराना सतह पर आज काम का दबाव ज़्यादा हो सकता है, लेकिन ज़हनी सुकून को बरकरार रखने के लिए दबाव को खुद पर हावी ना होने दें। मुनज़्ज़म तरीके से एक वक्त में एक काम पर तवज्जो दें और अपनी काबिलियत का इजहार करें। दूसरों के साथ ताउन आपके काम का बोझ कम कर सकता है। ज़रूरत पड़ने पर मदद तलब करने से ना घबराएं। मेहनत और माकूल इक़दामात को अपने मुख्तसर मुद्दती अहदाफ की रहनुमाई करने दें। खुद पर एतमाद रखें। आपकी मेहनत के अच्छे नताइज ज़रूर मिलेंगे। माली मामलात के हवाले से आज का दिन मुहतात रहने का है। गैर वाज़ेह सरमायाकारी से गुरेज करें और गैर ज़रूरी ख़रीदारियों से बचें। अपने बजट का जायज़ा लें और कुछ रकम को बचत में महफूज करें। माली मामलात को अक़ली तरीके से संभालना दिन को बचा लेगा। आज इशारा है कि अपने माली मंसूबों को बरकरार रखने की कोशिश करें। माली परेशानी का इम्कान है, लेकिन गहरे गौर व फिक्र और थोड़े मोहतात इक़दामात के साथ इस पर काबू पाया जा सकेगा। खर्च करते वक्त नज़्म व ज़ब्त रखें। सेहत के हवाले से आज का दिन गले और गर्दन के एरियाज़ का ख़ास ख्याल रखने का है। दबाव के नतीजे में गले में खराश हो सकती है, इसलिए सुकून हासिल करने की कोशिश करें। आरामदेह सरगर्मियों जैसे योगा या गहरी सांस लेने की मशक करें। गर्म पानी पीना और ठंडे खाने से परहेज़ आपको किसी भी तकलीफ से दूर रखेगा। खुद को मुनासिब आराम दें, क्योंकि मुस्तकिल थकन आपकी कुव्वत मुदाफ़त को कम कर सकती है। मुतवाज़न ग़िज़ा और मुनासिब नींद सेहत को बरकरार रखेगी और आपको तवानाई बख्शेगी। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। जेमिनी यानी बुर्ज जौज़ा। आज मोहब्बत में जज्बाती मुश्किलात का सामना हो सकता है। अगर आप किसी ताल्लुक़ में हैं तो पुराने राब्ते के अंदाज़ और गलतफहमियों पर ध्यान दें, जो आप खुद से दोबारा पैदा कर सकते हैं। ये माजी के मसाइल को हल करने के लिए बेहतरीन वक्त है, इसलिए सब्र करें और खुले दिल से सुनें। अगर आप अकेले हैं तो नए ताल्लुकात में शामिल होने से पहले दूसरे शख्स को समझना और उसका एहतराम करना ज़रूरी है। माजी की गलतियों को ना दोहराएं, बल्कि एतमाद और एहतराम को बुनियाद बनाएं। काम के मैदान में आज आपको अपने पुरानी आदतों को छोड़कर नई हिकमत अमली को अपनाना होगा। इस मुनफरिद चैलेंज को ख़त्म करने का पहला कदम तब्दीली को कबूल करना और नए तरीक़ों के लिए ख़ुद को खोलना है। ये वक्त मसाइल के हल तलाश करने और ये सोचने का है कि क्या काम हो रहा है और क्या नहीं। मैदान के लोगों से बातचीत करें, क्योंकि इनका नज़रिया आपके नज़रिए से मुख्तलिफ हो सकता है। अपने सुकून के दायरे से बाहर निकलने से ना घबराएं, ताकि नए मौक़े का इंकशाफ हो और आपके करियर में तरक्की हो सके। आज अपनी मालियात में पुरानी गलतियां ना दोहराने की ताकीद की गई है। ये अपने माली चैलेंजेस पर नज़रसानी करने का बेहतरीन वक्त है जो आपने माजी में किए हैं। अब आपके इंतखाब ज़िम्मेदाराना होने चाहिए।
مختصر مدت میں مہنگی چیزوں کی خریداری کو کم کرنے کی کوشش کریں، مستقبل پر نظر رکھیں، طویل مدتی عزائم کو پروان چڑھائیں اور اپنے مالیات کی منصوبہ بندی اس کے مطابق کریں۔ صبر کا مظاہرہ کریں کیونکہ اچھی چیزیں وقت لیتی ہیں۔ صحت کے معاملے میں آج اپنے اعصاب پر توجہ دیں، دباؤ یا پریشانی سر درد یا نظام ہضم کے مسائل کا باعث بن سکتی ہے۔ آرام کرنے کے طریقے تلاش کرنا اور ذہنی سکون کی مشق کرنا ضروری ہے۔ یوگا یا چلنے جیسی عملی ورزشیں ذہن کو پرسکون کرنے میں مددگار ہو سکتی ہیں۔ ہائیڈریٹڈ رہیں، کیفین کی مقدار کم کریں اور ہلکی غذا کھائیں۔ ذہنی صحت بھی اہم ہے، سکون سے بھرا ذہن آسانی سے اچھی صحت کی طرف لے کر جائے گا۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ برج سرطان، آج ان لوگوں کے لیے بہترین موقع ہے جو محبت میں ہے کہ وہ اپنی جذباتی دنیا سے دوبارہ جڑ سکیں۔ اگر آپ کسی تعلق میں ہیں تو اپنے جذبات کے بارے میں اپنے شریک حیات سے بات کریں۔ ایک دوسرے کے ساتھ گہرے تعلقات قائم کرنے کے لیے رضامندی ظاہر کرنا آپ کے رشتے کو مضبوط بنائے گا۔ اگر آپ اکیلے ہیں تو یہ نیا سماجی حلقہ آزمانے یا کسی ایونٹ میں جانے کے لیے اچھا دن ہے۔ آہستہ چلیں اور چیزوں کو اپنے وقت پر ہونے دیں۔ جب آپ خود سے محبت کرنا سیکھ جائیں گے تو صحیح شخص خود ہی سامنے آئے گا۔ آج نئے خیالات کے ساتھ تجربہ کرنے اور نئے راستے کھولنے کا وقت ہے۔ آپ کو جمود سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے۔ اس نئے منصوبے کو شروع کریں یا وہ کردار اختیار کریں جو آپ کی تخلیقی صلاحیتوں اور الہام کو جگائے۔ یہ ایک چیلنجنگ مرحلہ ہو سکتا ہے، لیکن کھلے دل کے ساتھ آگے بڑھنے کی کوشش کریں اس کے کامیاب نتائج کی خوشی کے لیے۔ آج ستارے آپ کے لیے راہیں ہموار کر رہے ہیں۔ آگے بڑھیں اور پیچھے نہ دیکھیں، چاہے آپ خود کو غیر یقینی محسوس کر رہے ہوں۔ مالی طور پر آج آپ کو یاد رکھنا ہوگا کہ سخت مالی منصوبہ بندی کی ضرورت ہے۔ یہ موجودہ اخراجات کو کم کر کے مستقبل کو بہتر بنانے کا وقت ہے۔ اگر آپ نے سرمایہ کاری کے بارے میں سوچا ہے تو یہ ماہر مشورے حاصل کرنے کا بہترین موقع ہو سکتا ہے۔ اپنی مالی حالت کے حوالے سے فوکس رہیں اور عملی رہیں۔ مالی تحفظ آپ کی پہنچ میں ہے، لیکن آپ خود کو تیار رکھیں اور احتیاط سے کام لیں۔ صحت کے حوالے سے آج خاص طور پر آپ کی چیسٹ کے ایریا میں اور پھیپھڑوں اور دل کی کمزوریوں پر توجہ دینی چاہیے۔ دباؤ جسمانی سطح پر بھی محسوس ہو سکتا ہے، جس سے کچھ تکلیف ہو سکتی ہے۔ آرام کرنا سیکھیں اور دباؤ کو کم کرنے کے لیے گہری سانس لینے یا مراقبے جیسی تکنیکوں کا خیال رکھیں۔ ہلکی ورزش جیسے چلنا یا تیراکی آپ کی بنیادی صحت کو بہتر بنانے کے لیے کافی ہوگی۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لیو برج اسد، آج کا دن محبت کے لیے ہے جہاں اتحاد اور سمجھداری کے جذبات غالب رہیں گے۔ اگر آپ کسی تعلق میں ہیں تو زیادہ کنٹرول کرنے سے گریز کریں، اپنے شریک حیات کی طاقت پر بھروسہ کریں اور انہیں اپنی ترقی کے لیے جگہ دیں۔ اکیلے افراد کسی کھلے اور ایماندار شخص کی شدت کو نظر انداز نہیں کر پائیں گے۔ ان نئے تجربات کے بارے میں مثبت سوچیں لیکن جلد بازی نہ کریں۔ تمام رشتے اور دیکھ بھال سے پروان چڑھتے ہیں، اس حقیقت کو اپنائیں اور سکون سے آگے بڑھیں۔ کام کے معاملے میں آج آپ کو اپنے کام اور زندگی کے توازن کا جائزہ لینا ہوگا۔ بعض اوقات بس چیزوں کو جانے دینا بہترین نتائج دے گا۔ اپنی ٹیم پر اعتماد رکھیں اور انہیں ذمہ داریاں نبھانے دیں۔ ٹیم پر غیر ضروری بوجھ ڈالنے سے گریز کریں، مل کر کام کریں اور ذمہ داریاں بانٹیں تاکہ معاملات خوش اسلوبی سے آگے بڑھتے رہیں۔ آئندہ دن ٹیم ورک اور ترقی کا خیر مقدم کریں گے۔ مالی لحاظ سے آج ایک محتاط رجعیت کا آغاز یا پیش رفت ہو سکتی ہے۔ آپ کے مالی معاملات میں بہتری کے امکانات ہیں، لیکن سرمایہ کاری یا کسی قسم کے خطرات اٹھانے میں احتیاط کریں۔ خرچ کرنے کی بجائے بچت پر توجہ دیں۔ آج خوش قسمتی یا غیر متوقع فائدہ ہو سکتا ہے، لیکن اسے دانش مندی سے استعمال کریں۔ اپنی بھرپور کوششیں کریں کہ لالچ سے بچیں اور مستقبل کے لیے بچت کریں۔ مالی استحکام سوچ سمجھ کر فیصلے کرنے سے آہستہ آہستہ حاصل ہوگا۔ صحت کے لحاظ سے آج دل اور کمر پر احتیاط کی ضرورت ہے۔ ان حصوں میں زیادہ دباؤ یا زیادہ کام کی وجہ سے کوئی تکلیف محسوس ہو سکتی ہے۔ اپنے ساتھ نرمی برتیں۔ اگر کوئی تکلیف غیر معمولی لگے تو کام کرنے کی بجائے آرام کریں۔ ہلکی ورزش جیسے یوگا یا ہلکی چہل قدمی تناؤ کو کم کرنے میں مددگار ہوگی، کیونکہ یہ زیادہ تھکاوٹ کا باعث نہیں بنے گی۔ اپنی نشست کے انداز پر تھوڑا زیادہ توجہ دیں اور آرام کی تکنیکوں کا سہارا لیں تاکہ دباؤ سے بچ سکیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ورگو برج سنبلا، محبت کا ذائچہ آج آپ کو مشورہ دیتا ہے کہ وہ اپنے تعلقات میں کامل ہونے کے رویے کو چھوڑ دیں۔ اگر آپ کسی تعلق میں ہیں تو ہر چیز کا بار بار تجزیہ نہ کریں۔ اپنے ساتھی کی خامیوں کو قبول کریں کیونکہ وہ بھی ایک انسان ہے اور سیکھنے کے سفر پر ہے۔
अकेले अफराद अपनी असल शख्सियत ज़ाहिर करने में हिचकिचाहट महसूस करेंगे, ताहम जब आप खुद पर गैर हकीकी मेयार मुसल्लत करना छोड़ देंगे तो मोहब्बत कुदरती तौर पर राह की तरफ आएगी। सुकून करें और अपने जज्बाती ताल्लुकात को खुलकर कबूल करें। काम के लिए आज अपने पेशेवराना महारत के ज़रिए अपनी अंदरूनी खुद एतमादी को बढ़ाने पर तवज्जो दें। आप काम में हर चीज़ को हद से ज़्यादा बेहतर करने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन मसाइल को एक कदम ब कदम हल करने पर गौर करें। अपनी कारकर्दगी पर बिला वजह तनकीद ना करें, बस ये जानें कि कामयाबी आपकी ज़िम्मेदारियों को निभाने से आएगी, लेकिन सिर्फ मुसलसल मेहनत के ज़रिए। आज को अपनी पेशेवराना अहदाफ को एक अमली नुक्ता नज़र से देखने का मौका समझें और इन पर काम करें। आज माली मामलात को तरतीब देने के लिए एक मौका पैदा हो सकता है। गैर ज़रूरी माली फैसले करने से गुरेज करें, अपने बजट को बरकरार रखने पर तवज्जो दें। माली तरक्की का इम्कान है, लेकिन ये ज़्यादातर खलूस और मेहनत के साथ हासिल होगा। अपनी सरमायाकारी और नकदी के बहाव पर तहकीक करें और नुकसान को रोकने के लिए ज़रूरी एडजस्टमेंट करें। आज का दिन आपके निज़ाम हज़म पर मरकूज़ है। खाने पीने की गैरमामूली आदत या तनाव की वजह से कुछ मामूली परेशानियाँ हो सकती हैं। हमेशा कम मिकदार में खाएं, लेकिन वक्फे से खाएं और ऐसे खानों से बचें जो ज़्यादा मुहर्रक या बहुत भारी हो सकते हैं। सादा वर्जिश या खिंचाव आपके पेट में जमा होने वाले तनाव को दूर करने के लिए हैरत अंगेज़ काम करेगा। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। लिब्रा यानी बुर्ज मीज़ान, मोहब्बत का मतलब है बातचीत और आज वाज़ेह बातचीत पर जोर दिया गया है। अगर आप किसी ताल्लुक़ में हैं तो गलतफ़हमियाँ दूर करने के लिए अपने जज्बात खुलकर ज़ाहिर करें। ये ना सोचें कि आपका शरीक हयात आपके इशारे समझेगा या नहीं। दिल की बात करें ताकि गहराई में समझने का मौका मिल सके। जो अफराद अभी तक सिंगल हैं, इनके लिए ये एक अच्छा वक्त है कि वो सोचें कि वो एक मुमकिना साथी से क्या तवक्को रखते हैं। अपनी ज़रूरियात के बारे में दयानतदार रहें और अपना वक्त लें। करियर के मामले में आज लिब्रा को अपने करियर के बारे में दोबारा सोचने का मौका मिलेगा। आप पर ज़्यादा हासिल करने का दबाव हो सकता है, लेकिन ये ज़्यादा बेहतर होगा कि आप कम करने पर तवज्जो दें। इन सरगर्मियों पर तवज्जो दें जो ज़्यादा नताइज का वादा करती हैं, और इन कामों को अलग रखें जो कुछ नहीं दे रहे। जो कुछ भी आप हासिल करना चाहते हैं उसे इरादे के साथ करें, लेकिन अपने आप को बहुत ज़्यादा ना थकाएं। कुछ वक्त निकालें और अपने करियर के ख्वाबों पर गौर करें। आज माली मामलात में सोच समझ कर खर्च करें। माली फ़ायदे के मौके हो सकते हैं, ताहम ज़िंदगी पर एक मोहतात नज़र रखें। गैर ज़रूरी ख़रीदारी या ख़तरनाक सरमायाकारी से गुरेज करें। बचत और अपने माली इंतज़ामात पर काम करें। आज गैर मुतवक्का माली फैसलों का दिन नहीं है, बल्कि तवील मुद्दती अहदाफ पर गौर करें और इन छोटे कदमों पर अमल करें जो लंबे अरसे में मुस्बत तब्दीली लाएंगे। सब्र और समझदारी आज आपका मंत्र है। सेहत के हवाले से अपने गुर्दों का ख़ास ख्याल रखें। आपको तनाव या थकन से मामूली तकलीफ महसूस हो सकती है। शायद आज कोई भारी काम ना करें और ना ही कोई जिस्मानी मेहनत। पानी पीना मददगार साबित होगा, क्योंकि ये आपके जिस्म को जहरीले मादों से साफ़ करेगा। रोटी, फल या सीरियल जैसी चीज़ें खाएं और पानी के छोटे घूंट पिएं। किसी सख्त वर्जिश से गुरेज करें ताकि पिछले दिन की ज़्यादतियों का जल्द अज जल्द उजाला हो सके। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। स्कॉर्पियो यानी बुर्ज अकरब, मोहब्बत के लिहाज से आज का दिन आपकी रूह और आपके शरीक हयात की रूह को गहराई से समझने का मौका फराहम करेगा। अगर आप किसी ताल्लुक़ में हैं तो अपनी ज़रूरियात को साफ़ और बेझिझक बयान करें। एक खुली बातचीत किसी भी गलतफहमी को दूर कर देगी और जज्बाती कुर्बत को दोबारा बहाल करेगी। जो अफराद सिंगल हैं वो इस बात को तस्लीम करें कि यही शख्स इस वक्त आपकी ज़िंदगी में दाखिल होगा जब आप किसी तौसीक़ की ज़रूरत महसूस नहीं करेंगे। अपनी सच्चाई के साथ खड़े रहें और कम तर पर समझौता ना करें। कारोबारी मामलात में बेहतरीन हिकमत अमली अपनी जबलत पर अमल करना है, लेकिन फौरी फैसलों से बचना होगा। अपने मकासद के हसूल पर तवज्जो रखें, लेकिन बड़े मंसूबों पर गौर करने के लिए वक्त निकालें। एक मुख्तलिफ नुक्ता नज़र पोशीदा मौके को ज़ाहिर कर सकता है, ख़ास तौर पर करियर की तब्दीली या बड़े फैसले करते वक्त जल्दी ना करें। दुरुस्त सिमत में छोटे छोटे इक़दामात करें और कामयाबी लाजमी तौर पर आपके कदम चूमेगी। माली मामलात में आज सुकून और सब्र को अख्तियार करने का मशवरा है। भारी सरमायाकारी या माली फैसलों में जल्दी करने से गुरेज करें। अगर मौके सामने आते हैं, लेकिन उन्हें पूरी तरह से परखने की ज़रूरत है। यह आपके तवील मुद्दती माली मामलात के साथ हम महंग अखराजात के अंदाज को मजबूत बुनियाद फराहम करेगा। आज किए गए छोटे इक़दामात आने वाले दिनों में मुस्बत असरात डाल सकते हैं। सेहत के लिहाज से आज अपने पेट की सेहत पर तवज्जो दें। इन हिस्सों में थोड़ी तकलीफ या तनाव महसूस हो सकता है, जो मुमकिन तौर पर तनाव या हार्मोनी तवाज़ुन में बिगाड़ की वजह से होगा। मुनासिब आराम इस तकलीफ को ख़त्म करने में मदद देगा। मुतवाज़न ग़िज़ा बरकरार रखें और मुराक़बा जैसी आरामदेह सरगर्मियाँ बाकायदगी से करें ताकि तनाव को काबू में रखा जा सके। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। सजिटेरियस यानी बुर्ज कौस,
محبت کے حوالے سے آج آپ کو کھل کر اور صاف گوئی سے بات کرنے کی تلقین کی جاتی ہے۔ اگر آپ کسی تعلق میں ہیں تو یہ وقت اپنے جذبات کے بارے میں کھل کر بات کرنے کا ہے۔ اپنی بات کہنے کے ساتھ ساتھ دوسروں کی بات سننے کا حوصلہ بھی پیدا کریں۔ اگر آپ سنگل ہیں تو یہ دن حقیقی تعلقات بنانے کا وقت ہو سکتا ہے، لیکن یہ صرف تب ممکن ہے جب آپ اپنی اصل شخصیت کو ظاہر کریں، کسی اور کا کردار ادا نہ کریں۔ محبت آپ کے قریب خود بخود آ جائے گی۔ کیریئر کے لحاظ سے آج آپ کو اپنے خیالات کو دوبارہ ترتیب دینے کی ضرورت ہے کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ اگر کسی معاملے میں آپ الجھن میں ہیں تو آپ اپنے اندرونی احساسات پر اعتماد کرنے کا وقت ہے، تاہم جلدی نہ کریں، صبر کے ساتھ اور مکمل غور و فکر کے ساتھ آگے بڑھیں۔ آپ کچھ رکاوٹوں کی توقع کر سکتے ہیں، لیکن اپنی ذہانت اور حکمت کے ذریعے ان پر قابو پا سکتے ہیں۔ طویل مدتی مقاصد پر توجہ مرکوز رکھیں اور عارضی فوائد کو پس پشت ڈال دیں۔ مالی معاملات میں آج احتیاط اور تفصیلی تحقیق کا مشورہ ہے۔ اپنے جذبات پر قابو رکھیں اور کسی بھی جلد بازی میں لین دین سے گریز کریں۔ اپنی موجودہ مالی حالت کو ایک الگ زاویے سے دیکھیں اور سوچیں کہ آج آپ کس طرح سمجھداری سے بچت اور سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ صحت مند مالی حالت کا دارومدار نظم و ضبط اور آپ کے حق میں کیے گئے فیصلوں پر ہے۔ صبر سے کام لیں، یہ احتیاط مستقبل میں آپ کے لیے سود مند ثابت ہوگی۔ صحت کے لحاظ سے آج آپ کو اپنے گولوں اور رانوں کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ جسمانی مشقت یا تناؤ کی وجہ سے ان حصوں میں سختی یا درد ہو سکتا ہے۔ ہلکا یوگا یا اسٹریچنگ مشقیں کریں تاکہ تناؤ کم ہو سکے۔ جسمانی سرگرمیوں میں اعتدال برتیں اور اپنے جسم کو آرام دیں تاکہ مزید تکلیف یا تناؤ سے بچا جا سکے۔ متوازن غذا کا استعمال کریں جو آپ کے جسم کی لچک اور مضبوطی کو برقرار رکھ سکے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کیپریکارن یعنی برج جدی، محبت کے حوالے سے آج آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ اپنی بلند توقعات کے بوجھ کو کم کریں۔ اگر آپ کسی محبت بھرے رشتے میں ہیں تو اپنی جذباتی دیواریں نیچی کریں اور اپنے دل کی بات شریک حیات سے شیئر کریں۔ کمیونیکیشن ایک فطری اور ضروری ذریعہ ہے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو ماضی کے بوجھ کو چھوڑ دیں اور کھلے دل کے ساتھ نئے رشتوں کی جانب قدم بڑھائیں۔ محبت کو خود اپنی رفتار سے آپ کے قریب آنے دیں اور بغیر کسی دباؤ کے۔ کیریئر کے حوالے سے آج کا دن آپ کو خود پر غور کرنے اور اپنی پیشہ ورانہ سمت پر نظر ثانی کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔ اگر آپ طویل عرصے سے کسی الجھن کا شکار ہیں تو غور کریں کہ حقیقتاً آپ کو کس چیز سے خوشی اور تحریک ملتی ہے۔ اپنی توانائی کو ایک نئی سمت میں موڑنے سے آپ کو اپنی بہترین صلاحیتیں ظاہر کرنے اور کام کو نئی راہوں پر لے جانے میں مدد ملے گی۔ آپ کو حالیہ پیش رفتوں پر نظر ثانی کرنے اور ضروری تبدیلیاں کرنے کی ترغیب دی جاتی ہے۔ مالی معاملات میں آج محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ مواقع آئیں گے لیکن جلد بازی میں کیے گئے فیصلے نقصان کا باعث بن سکتے ہیں۔ اپنے اخراجات اور سرمایہ کاری کی عادات کا جائزہ لیں اور طویل مدتی مالی منصوبہ بندی پر توجہ دیں۔ جذباتی فیصلے کرنے کی بجائے پیسے کو کسی ٹھوس چیز میں لگائیں۔ نظم و ضبط اور سوچ سمجھ کر کیے گئے اقدامات آپ کی مالی خوشحالی کی کنجی ہوں گے۔ صحت کے لحاظ سے آج آپ کو اپنی ہڈیوں اور جوڑوں کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے، خاص طور پر اگر تناؤ یا زیادہ کام کی وجہ سے کوئی تکلیف ہو رہی ہو۔ آرام کو ترجیح دیں اور غیر ضروری جسمانی دباؤ سے گریز کریں۔ ہلکی ورزش کریں اور جسم کے سخت حصوں کو آرام دیں۔ ہڈیوں کی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے پانی کا مناسب استعمال اور متوازن غذا کو یقینی بنائیں۔ اگر تکلیف برقرار رہے تو ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ایکویریس یعنی برج دلو، آج آپ کو محبت میں اپنے آپ کو سچائی کے ساتھ ظاہر کرنے کا موقع ملے گا۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو ایک دوسرے کے ساتھ کھل کر بات کرنا آپ کے رشتے کو مزید مضبوط کر سکتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے جذبات کا اظہار کریں گے تاکہ آپ کا پارٹنر انہیں دل سے سمجھ سکے اور جواب دے سکے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ واقعی چاہتے ہیں کہ آپ کے بارے میں صاف گوئی سے بات کرنا آپ کے لیے بہترین آغاز ہوگا۔ کبھی کم پر مت رکھیں اور آپ کے سامنے سب کچھ صاف اور واضح ہو جائے گا۔ آج آپ کا کام آپ کو اپنے خوابوں اور خواہشات پر غور کرنے کا موقع دے رہا ہے۔ کچھ فیصلے اور آپشنز آپ سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے کام کے حوالے سے جو چاہیں کھل کر کہہ دیں۔ جس چیز کا آپ کو دماغ پوری تصویر کے مطابق نہیں سمجھ رہا اسے ظاہر کرنے سے نہ گھبرائیں۔ یاد رکھیں کہ ایک بڑا قدم تب ملتا ہے جب آپ اپنے سچے خوابوں اور اقدار کو ظاہر کرتے ہیں۔ آخرکار کائنات آپ کو سچ تسلیم کرنے اور اچھے کام کی کوشش کا موقع دے گی۔ مالی صورتحال کے حوالے سے آپ کو محتاط رہنا ہوگا کیونکہ کسی بھی فیصلے کے حوالے سے بلا سوچے سمجھے مالی فیصلے کرنے کا خطرہ ہے۔ تاہم اگر آپ آگے حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اپنی موجودہ صورتحال پر گہری نظر ڈالیں۔ آپ حیران ہوں گے کہ اپنے بجٹ میں چھوٹا سا فرق ڈال کر آپ کتنی بڑی تبدیلی لا سکتے ہیں۔ بے جا خرچ کرنے کی بجائے بچت پر توجہ دیں۔ صحت کے لحاظ سے خاص طور پر آپ کو اپنے
ٹخنے اور خون کی روانی پر دھیان دینے کی ضرورت ہوگی۔ تھکاوٹ کی وجہ سے دباؤ اکثر ان ایریاز میں محسوس ہو سکتا ہے۔ ضروری ہے کہ آپ آرام کریں اور ایک ہی پوزیشن میں زیادہ دیر نہ بیٹھیں۔ ہلکی ورزش اور جسمانی کھنچاؤ کو کم کرنے کے لیے لچکدار ورزشیں مفید ہوں گی۔ ساتھ ہی پانی کا زیادہ استعمال اور جسم میں موجود مائع کی مقدار کو متوازن رکھنا خون کی روانی کو بہتر بنائے گا۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ اسپائسز یعنی برج حوت، محبت کے حوالے سے آپ کو اپنے محبت بھرے رشتے میں خود کو کھولنا ہوگا اور جذباتی طور پر کمزور ہونے کا خوف نہ رکھیں۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو اپنے اصلی جذبات کا اظہار کرنے سے مت گھبرائیں۔ آپ کا کمزور ہونا یہ ظاہر کرے گا کہ آپ اپنے دل کی باتیں شیئر کر رہے ہیں۔ اگر آپ سنگل ہیں تو یہ بہترین وقت ہے کہ کسی ایسی شخصیت کو اپنی طرف متوجہ کریں جو آپ کی حقیقت کو سچے دل سے اپنائے۔ خود کو کسی اور کے طور پر پیش کرنے کی کوشش نہ کریں، بس خود کو اپنے عنصر میں رہنے دیں اور محبت خود بخود آپ کے قریب آ جائے گی۔ کریٹیوٹی آپ کے کیریئر کی ترقی کے لیے ضروری ہے۔ اگر آپ حالیہ دنوں میں پھنسے ہوئے یا غیر متاثر محسوس کر رہے ہیں تو اپنی اندرونی آواز پر یقین رکھیں۔ اعتماد رکھیں کہ آپ کے پاس صحیح خیالات اور مہارت پہلے سے موجود ہے۔ اپنے پیشہ ورانہ مقاصد کی طرف احتیاط کے ساتھ آگے بڑھیں، لیکن اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو نہ دبائیں۔ یہ اچھا ہوگا کہ آپ نیٹ ورکنگ کریں، کیونکہ خیالات کا ایک پول جب دوسرے لوگوں کے ساتھ ملتا ہے تو مختلف نتائج آ سکتے ہیں۔ مالی معاملات میں آپ کو محتاط رہنا ہوگا۔ اگرچہ ترقی کے مواقع ہیں، یہ وہ وقت نہیں ہے کہ جب آپ کو غیر ضروری خطرات اٹھانے چاہیے۔ بچت پر توجہ مرکوز کرنا اور اخراجات کے انداز پر دوبارہ غور کرنا اچھا خیال ہوگا۔ پچھلے مالی فیصلوں کا جائزہ لیں اور جہاں ضروری ہو تبدیلیاں کریں۔ پیسوں کے حوالے سے صبر اور منصوبہ بندی کے ساتھ چلنا بہترین ہے۔ آج وہ دن نہیں ہے جب آپ اہم مالی فیصلے کریں۔ صحت کے حوالے سے آپ کو اپنے پیروں اور ٹانگوں پر توجہ دینی چاہیے، خاص طور پر اگر آپ نے دن کے کسی حصے میں زیادہ دیر تک کھڑے ہو کر کام کیا ہو تو آپ کو تکلیف یا سوجن محسوس ہو سکتی ہے۔ کچھ وقت آرام کریں اور اپنی ٹانگوں کو بلند کریں تاکہ دباؤ کم ہو سکے۔ شاید آپ کو ہلکی ہی کھنچاؤ والی ورزش کرنے پر غور کرنا چاہیے اور پیروں اور ٹانگوں کی مالش کرنا مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد آپ کے جسم سے کشیدگی کم ہو جائے گی۔ پانی کا زیادہ استعمال کریں اور غذائیت سے بھرپور خوراک آپ کی مجموعی صحت کو برقرار رکھے گی۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ تو کل ملتے ہیں۔